Hello guys, Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. My YouTube channel name is MFC Production and Studio. अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से नीचे दिए गए रेड बटन को प्रेस करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप इस रमज़ान मुबारक के महीने में मेरे साथ वाक़यात सुन सकें और दीनी मालूमात हासिल कर सकें। चलते हैं वीडियो की तरफ। जैसा कि मैंने आपको कहा था नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आ गया। तो इस वीडियो में मैं आपको इंसान के वसवसात जो हैं उसके बारे में बताऊंगा कि इंसान को ऐसे वसवसात सोचते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए, इंसान के दिल में वसवसात कैसे आते हैं और कौन डालता है, और कैसे वसवसात कौन डालता है, कैसे वसवसात कौन डालता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा वसवसा का बयान। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इंसान जो है एक मिट्टी का बना हुआ पुतला है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रूह फूंकी हुई है और एक ना एक दिन इसको इस दुनिया से चले जाना है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। इंसान के दिल में तरह तरह के ख्यालात आते हैं जिन्हें वसाविस कहते हैं। वसवसा की जमा वसाविस कहते हैं। नमाज पढ़ते वक्त ख़ास तौर पर ऐसे ख्यालात आते हैं अल्लाह ताला की ज़ात से मुतल्लिक़ भी कभी इंसान के दिल में शैतानी ख्यालात आते हैं। जैसे कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि शैतान तुम में से किसी के पास आता है और ये कहता है कि फ़लाँ चीज़ को किसने पैदा किया, यहाँ तक कि यही वसवसा वो अल्लाह ताला के मुतल्लिक़ भी डाल देता है। शैतान इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है। गुस्सा शैतान इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है। शैतान इंसान के जो ख़यालात हैं उसमें एक वसवसे डालता है कि तुम्हें किसने पैदा किया, फ़लाँ चीज़ है उसे किसने पैदा किया, फ़लाँ चीज़ है उसे किसने पैदा किया। अल्लाह ताला के मुतालिक भी यही ख्याल वसवसा पैदा कर देता है कि उन्हें खुदा को किसने पैदा किया। तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम्हें शैतान ऐसे वसवसात पैदा करें तो तुम फ़ौरन जाके अल्लाह ताला से तौबा करो, माफ़ी मांगो। जब तुम्हारे ख़यालात इस हद तक पहुँच जाए तो माफ़ी मांगना शुरू कर दो। इस ख़यालात से बाज आ जाना चाहिए। जब भी तुम ऐसे ख़यालात सोचने लगो कोई और बात सोच लो, क्योंकि ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है। दूसरी रिवायत एक और हदीस में फरमाया जो शख्स खुदा न खास्ता इस किस्म की कुफ्र या बातों तक पहुँच जाए तो इसको चाहिए कि खुदा से पनाह मांगे, खुदा से हर बात। दूसरी रिवायत है उसमें भी यही बयान किया जाए कि अगर किसी इंसान को ऐसे वसवसात ऐसे ख़यालात आते हैं तो जल्द से जल्द जाके अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, उनसे तौबा करें ताकि अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल कर सकें। एक और हदीस में फरमाया है जब लोग गुफ्तगू में इस किस्म की कुफ्रियाँ बातें करने लगते हैं तो यूँ कहो अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। इसका तर्जुमा कुछ यूँ है, अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना इसकी कोई औलाद है और ना वो किसी की औलाद है, और कभी कोई हस्ती भी इस जैसी नहीं हो सकती। क्योंकि हमारे अल्लाह ताला जो है सबसे अलग, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह ताला ना किसी के बाप है ना किसी के बेटे। ये हमने नर्सरी क्लास में पढ़ा होगा, यकीनन मुझे याद है। तो आगे एक और रिवायत है हज़रत इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नबी आदम पर शैतान का एक असर है। नबी आदम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर भी शैतान का एक असर है। मैं आपको ये वाक़या भी है, ये वीडियो आएगी, मैं इसको अपलोड करूँगा। वो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप ज़रूर सुनिएगा, ज़रूर व्यू कीजिएगा। तो असर है और एक फ़रिश्ते का होता है, एक असर जो नबी आदम अलैहिस्सलाम है ना, मतलब हम उनकी औलाद है ना, हम पे इंसानों पे एक असर फ़रिश्ते का होता है, एक असर शैतान का होता है। शैतान का असर वसवसा तो ये है कि इंसान को शर और बुराई के लिए आमादा करे
اور حق کو جھٹلا کر حق کو جھٹلانے کی ترغیب دے، اور فرشتے کا اثر یہ ہوتا ہے کہ ابن آدم کو خیر کے لیے آمادہ کرے اور حق بات کی تصدیق کرنے کے لیے ترغیب دے۔ جب کوئی شخص اپنے دل کو نیکی کی طرف روک پائے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، اور جب کوئی شخص اپنے آپ کو برائی کی طرف مرغوب پائے تو اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگنا شروع کر دے، اللہ تعالیٰ سے استغفار کرے تاکہ وہ اس کام سے باز آ سکے اور نیکی کی طرف جا سکے۔ اگر کوئی شخص برائی کی طرف جاتا ہے، لائک ایز جو کافر تھے غزوہ احد میں، غزوہ بدر میں، تو ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ مائل ہو گئے تھے، تو وہ حق کی طرف نہیں آ سکتے تھے کیونکہ وہ توبہ نہیں کرتے تھے، اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگتے تھے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں۔ ایک اور ضروری وسوسے کے متعلق ایک ضروری وضاحت، ہمارے اس تحریر سے کسی صاحب کو یہ اشکال ہو سکتا ہے کہ کسی کے دل میں کوئی غلط اور خلاف اسلام خیال آ جائے تو وہ بھی قابل گرفت ہے۔ اگر اس بات کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی شخص مسلمان ہے تو اس کے ذہن میں، اس کے وسوسے میں یہ خیال آئے کہ یار یہ اسلام ہے، اس کے خلاف کوئی بات، اس کے خلاف کوئی چیز جیسے ختم نبوت پر ایمان نہ لانا، کہ یہ کہنا کہ یار اس کے بعد اور نبی آئیں گے ETC، تو وہ بھی قابل گرفت ہے۔ تو یہاں یہ بات سمجھ لینا کہ وسوسے کی ایک صورت یہ ہے کہ کسی مسلمان کے دل میں کوئی بات آئے جائے، ایسے کسی مسلمان کے دل میں کوئی بات آئے، جیسے آدمی نماز پڑھتا ہے تو اس کے دل میں طرح طرح کے خیالات آنے لگتے ہیں کہ ایسے خیالات کو وسوسے کہتے ہیں۔ ان خیالات پر شرعاً گرفت اور مواخذہ نہیں۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ ترجمہ، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لوگوں سے دل کے برے خیالات اور وسوسوں کو معاف فرما دیا ہے جب تک کہ ان پر عمل نہ ہو یا زبان سے نہ کہیں۔ اس بات کا مطلب میں بتاتا ہوں کہ اگر آپ کوئی بات کرتے ہیں، مین کہ برائی کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں یا کسی برے کام کی سوچتے ہیں، تو فرشتے اس بات کو نوٹ نہیں کرتے جو ہمارے کندھوں پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، جنہیں ہم کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ وہ برائی کے کام کو نوٹ نہیں کرتے جب تک کہ آپ اس پر عمل نہ کرو، بٹ جب آپ کسی اچھائی کے کام کی طرف جاتے ہیں، اچھائی کا سوچتے ہیں، تو جو فرشتے ہوتے ہیں، ہمارے دائیں ہاتھ کا فرشتہ، سیدھے ہاتھ کا فرشتہ، وہ فوراً سے اس بات کو لکھ لیتا ہے اور وہ آپ کی نیکی کی طرف چلا جاتا ہے۔ اس بات کا مفہوم یہی ہے کہ اگر آپ نیکی کے کام کی سوچتے بھی ہیں تو ہمیں نیکی مل جاتی ہے، مگر جب آپ برائی کے کام کی طرف سوچتے ہیں، جب تک آپ اس پر عمل نہیں کرتے تب تک آپ کو اس کا گناہ نہیں ملتا۔ تو یعنی آگے ہے، یعنی جو بات ہم پیچھے کہہ رہے تھے، وسوسے پر گرفت نہیں ہو سکتی، مگر مطلب اس کے بات کا یہ ہے کہ وسوسہ آپ کے دل میں آتا ہے، آپ کے ذہن میں آتا ہے، خیالات آتے ہیں، تو آپ اس پر، وہ وسوسہ آپ پر گرفت نہیں کر سکتا، آپ اسے چینج کر سکتے ہیں جب تک کہ اس وسوسے کی بات کو کسی کے سامنے بیان نہ کریں۔ آپ اگر کسی وسوسے کے بعد سوچتے ہیں تو آپ فوراً سے توبہ کر لیں اور اس بات کو بھولنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر آپ اس بات کو کسی دوسرے کے سامنے پیش کریں گے تو اس کے دل میں بھی وسوسہ پیدا ہو جائے گا اور آپ بھی اس کے گناہوں میں شریک ہو جائیں گے، اور وسوسہ بہت بری چیز ہوگی۔ یا اس پر عمل نہ کریں، ذکر کرنے پر یا کرنے پر گرفت اور مواخذہ ہو۔ اس بات کا مطلب ہے کہ اگر آپ کسی وسوسے سے آراستہ ہوتے ہیں تو آپ کسی کو بیان نہ کریں اور اس پر عمل نہ کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو آپ گناہوں میں چلے جائیں گے، اللہ تعالیٰ کو جو سخت ناپسند ہے۔ تو آخر میں آپ سب کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، آپ گھر سے باہر نہ جائیں، گھر میں رہیں،
آپ گھر میں رہیں گے تو آپ بھی صحت مند رہیں گے، آپ کی فیملی بھی، اور باہر جو ہوں گے مین کہ دوسرے بھی صحت مند رہیں گے۔ کرونا وائرس تب تک ختم نہیں ہوگا، جیسے میں نے لاسٹ ویڈیو میں کہا تھا، تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک اس کی ویکسین نہیں بنے گی۔ اگر ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ختم ہو گیا، ہمیں گھر سے باہر کم نکلنا ہے۔ اوکے، اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے مہینے کی برکات سے اس وائرس کو ختم کرے۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔